أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. حاضرین و ناظرین, یہ کتاب ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ لفظ بلفظ جو عوارف المعارف میں لکھا ہوا ہے اسے آپ کے سامنے پیش کیا جائے, مگر پھر بھی کوئی بھول ہو گئی ہو تو ہم شیخ الشیوخ حضرت شہاب الدین سرکار کی بارگاہ میں معافی کے طلبگار ہیں اور آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اصل کتاب سے ملا لیں. چونکہ یہ کتاب کافی گہرے معنی رکھتی ہے, لہٰذا آپ اپنے پیر و مرشد سے بات کر کے بات سمجھنے کی کوشش کریں. واضح رہنا چاہیے کہ عوارف المعارف ایک ایسی کتاب ہے جو لگ بھگ ہر خانقاہ میں پڑھائی جاتی ہے اور سال ہا سال تمام مشائخ نے اسے اپنایا ہے. ہدایت دینے والی صرف اللہ کی ذات ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ حضور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اللہ ہم سب کو صحیح علم حاصل کرنے کی توفیق عطا کرے اور ہمارے ظاہر اور باطن کی مشکلات کو دور فرما دے, آمین. دیباچہ از مصنف علام حضرت شیخ المشائخ شہاب الدین سہروردی صاحب عوارف المعارف قدس سرا. تمام حمد و ثنا اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. اس کی شان عظیم ہے, اس کی قدرت بہت بڑی ہے, اس کا احسان ظاہر ہے اور اس کی حجت خالقیت اور اس کی دلیل روشن ہے. وہ اپنے جلال میں مستور و پوشیدہ اور اپنے کمال میں یکتا ہے اور عبد و ازل میں عظمت کی ردا سے ملبوس ہے. وہم و خیال اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے اور نہ حد و مثال اس کا حصر کر سکتے ہیں. وہ سرمدی اور دائم عزت والا اور دائمی قائم رہنے والے ملک کا مالک ہے. وہ ایسی قدرت کا مالک ہے جس کی حقیقت کا ادراک محال ہے اور ایسا صاحب ستوت ہے جس کی صفت کے راستے پر چلنا دشوار ہے. تمام مخلوق اس امر کے قائل ہے کہ وہ سان نو ایجاد ہے اور وجود کے ذرات سے یہ بات حویدہ ہے کہ وہ انوکھا خالق ہے. عقل انسانی عجز اور نقصان کی اس کی راہ میں حامل ہیں اور تمام فصیح زبانیں اس کی ذات کے بیان میں عاجز و درماندگی سے موصوف و متصف ہیں. اس کی ذات کریم کے انوار جلال نے طائر فہم کے پروبال کو جلا دیا ہے اور اس تک پہنچنے والے تمام راستوں کو اس کے عزت و جبروت و جلال نے وہم کے لیے مسدود کر دیا ہے اور بصیرت کے انداز نظر نے اس کی عظمت و بزرگی کے حضور اپنا سر جھکا لیا ہے اور بصیرت اس کی فضائے جبروت میں فرط حیبت کے باعث مجال رسائی نہ پا سکی, لہٰذا بصر تھک کر الٹے پاؤں پلٹائی اور جب عقل نے اس کے کنہ کبریائی میں راہ نہ پائی تو درماندہ ہو کر رہ گئی. پس منزہ اور پاک ہے وہ ذات کہ اگر اس کی تعریف نہ ہوتی تو اس کی معرفت مشکل تھی اور اس کی تحدید و رقیف عقلوں کے لیے مستعذر و دشوار ہوتی. یہ حال مشاہدہ فرما کر اس نے بندوں کے قلوب معنی کو عرفان کا لباس پہنایا اور خصائص احسان سے اپنے بندوں میں سے انہیں مخصوص کیا. پس ان خاصان خدا کے قلوب عطیات انس اور ان کے آئینہ ہائے قلوب نور قدس کی تابانیوں سے جھلملانے لگے. اس طرح ان قلوب میں یہ استعداد پیدا ہو گئی کہ وہ اس کی جلوہ آرائی کو قبول کر سکیں اور انوار الوویہ کے ورود کا مورت بن سکیں. ان خاصان بارگاہ کے قلوب انوار الہیہ اور انوار الویہ کو قبول کر سکیں. چنانچہ انہوں نے اذکار سے معطر انفاس کی ہم نشینی اختیار کی اور اپنے ظاہر و باطن پر زہد و تقویٰ کے نگہبان مقرر کیے اور اس ظلمت کدہ بشریت میں چراغ ہائے یقین روشن کیے اور دنیا کے فوائد اور اس کے لذات کو حقیر سمجھا اور منہ نہ لگایا اور ہوا و ہوس کے شکار کے لوازم سے انکار کیا, ان کو قبول نہیں کیا. اس کے بجائے وہ رغبت اور رہبت کی سواریوں پر بیٹھے اور بساط ملکوت کو اپنی الوہمت سے اپنا فرش بنایا اور معرج و معالی بلندیوں کی جانب اپنی گردنوں کو بلند کیا اور الوی لمعات کی طرف اپنی نظریں ڈالیں اور ملا اعلیٰ سے اپنی ہم کلامی کی طرح ڈالی. درجہ یکساں سے نور عزیز لے کر اس کو اپنی زیارت گاہ بنایا اور مقام قرب کو اس سے اخذ کیا. ہر چند کے یہ عرضی اجسام ہیں مگر عثمانی قلوب ان میں دھڑکتے ہیں. یہ صورتیں اگرچہ فرشی زمینی ہیں مگر ان میں ارواح عرشی ہیں. ان کے نفوس منازل خدمت میں سیر کنہ ہیں اور ان کی ارواح فضائے قرب میں مصروف پرواز ہیں. بندگی و طاعت میں ان کے راستے مشہور ہیں
اور ان کے علم کے پرچم تمام اطراف زمین پر پھیلے ہوئے اور سایہ فگن ہیں۔ جو نا واقف ہیں وہ ان کے احوال کے مشاہدے سے کہتے ہیں کہ وہ گم ہو گئے ہیں، حالانکہ وہ گم نہیں ہوئے، البتہ ان کے احوال بلند ہو گئے ہیں، اس لیے یہ دیکھنے والے نا واقف ان کو نہ پا سکے، اور چونکہ وہ بلند مقام پر پہنچ گئے ہیں اس لیے یہ نا واقفان حال ان تک نہ پہنچ سکے۔ وہ دنیا میں ہیں لیکن ابد کو اپنے ساتھ لیے ہوئے ہیں، اور یہ اپنے قلوب حدوس میں رہ کر مقام حدوس سے جدا ہیں۔ ان کی ارواح عرش کے پیرامون مصروف طواف ہیں، اور ان کے قلوب کی نیکی کے خزانوں سے حاجت روائی ہوتی ہے۔ یہ خدمت سے شب ہائے تار میں چین سے رہتے ہیں، اور آتش طلب بگردا گرد دوپہر کی تشنگی کا لطف اٹھاتے ہیں، اور اپنی نمازوں سے خواہشات سے آزمائے جاتے ہیں، اور تلاوت کی شیرنی سے لذتوں کا بدل حاصل کرتے ہیں۔ ان کے چہروں اور بشروں سے وجدان کا حسن اور بشاشت ٹپکتی ہے، اور ان کے باطن کے اسرار پر عرفان کی شادمانی اور تازگی چھائی ہوتی ہے۔ ہمیشہ سے یہ ہوتا آیا ہے کہ ہر ایک زمانے میں یہ علماء حقانی خلق کی دعوت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حسن عطاعت و متابعت سے ان کو مرتبہ دعوت عطا فرمایا ہے، اور یہی وہ لوگ ہیں جو ارباب زہد و تقویٰ کے پیشوا بنائے گئے ہیں، اسی لیے ان کے آثار بھی ہمیشہ مخلوق میں ظاہر ہوتے ہیں، اور ان کے انوار مشرق و مغرب تاباؤں درخشاں ہیں۔ بس جس نے ان کی اقتداء اور پیروی کی اس نے سیدھی راہ صراط مستقیم کو پا لیا، اور جس نے انکار کیا وہ گمراہ ہوا اور حد سے بڑھ گیا۔ بس تمام حمد و سپاس اللہ ہی کے لیے ہیں، اس نے اپنی بارگاہ کبریائی کے خواص کی برکات سے ان بندوں کے لیے جو اہل دوار ہیں کیا کچھ مہیا فرمایا ہے، یعنی ان لوگوں کو جن پر زمانہ کا مدار ہے اپنی بارگاہ کی خواصی مرحمت فرمائی، اور ان کی برکات سے ان کو نوازا اور سربلند فرمایا۔ درود و رحمت اور سلام اس کے نبی اور رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل و اصحاب پر جو بڑے مرتبے والے ہیں، اور درود و سلام کے بعد عرض پرداز ہوں کہ مجھے اس قوم کی خدمت میں ہدیہ پیش کرنا مقصود تھا، جس کا باعث ان کے احوال کی شرافت اور کتاب و سنت پر ان کی مداومت تھی۔ علاوہ ازیں اللہ تعالیٰ کا وہ فضل و کرم جو ان کے شامل حال تھا، اور تمام امور نے مجھے اس طرف مائل کیا کہ اس گروہ میں سے اپنی اسی مختصر تصنیف کے ذریعے برائی کو دور کر دوں جو نادانستہ طور پر پیدا ہو گئی ہے، اور چند حقائق اور آداب تالیف کر دوں تاکہ راہ ثواب ان پر آشکار ہو جائے، اور ان مقاصد میں جن پر انہوں نے اعتماد کیا کامیاب ہوں، اور علم حدیث کی شہادت سے ان مطالب میں ان کی رہنمائی کروں جو ان کے معتقدات میں شامل ہیں۔ اور وجہ اس کی یہ ہے کہ آج کل تشبیہ کرنے والے بہت ہو گئے ہیں، اور ان نقل کرنے والوں کے احوال عجیب و غریب ہیں، اور ان بزرگوں کے لباس میں بہت سے لوگ چھپے ہوئے ہیں، اور ان کے اعمال فاسد ہو گئے ہیں، اور جو لوگ ان نقالوں کو دیکھتے ہیں لیکن ان کے بزرگوں کے احوال سے وہ واقف نہیں ہیں، ان کے دلوں میں ان بزرگوں کی طرف سے بدگمانی پیدا ہو گئی ہے، اور یہ بدگمانی اس حد پر پہنچ گئی ہے کہ قریب تھا وہ ان کے وقار سے منحرف ہو جائیں، اور ان نقالوں کی رسمی کیفیت کو دیکھ کر ان بزرگوں کو متعون کرنے لگے کہ یہ تشبیہ کرنے والے یعنی نقال محض نام کی تخصیص ان بزرگوں سے رکھتے ہیں، محض نام کے صوفی کہلاتے ہیں۔ اس سلسلہ میں میری نیت کو اس اعتبار سے مزید تقویت ہوئی کہ قوم کا سواد اعظم ان کے طریقے کی نسبت سے وجود میں آیا ہے، اور انہی کے اشارے سے ہوا ہے۔ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جس نے ایک قوم کی تعداد کو بڑھایا وہ تعداد بڑھانے والا ان ہی میں سے ہے، اور مجھے اس سلسلہ میں خداوند کریم سے صحت نیت کی امید ہے کہ اس تالیف میں میری نیت بخیر ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے خواستگار ہوں کہ میری نیت کو نفس کے شائبوں سے خالص رکھے، میری نیت میں شائبہ نفس نہ ہو، اور اس سلسلہ میں مجھے جو کچھ کامیابی ہوئی ہے وہ تمام تر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کا ایک عطیہ ہے۔ اس معرفت اور ان عطیات میں سب سے بڑا عطیہ اور معرفت یہ عوارف المعارف ہے جو 60 ابواب سے زیادہ پر مشتمل ہے۔ اس کتاب کے تکمیلہ میں اللہ تعالیٰ ہی مددگار ہے۔ یہ تمام ابواب بعنایت و امداد الہی میں معرض تحریر میں لایا جو بعض علوم احوال و مقامات تصوف اور آداب و اخلاق اور
عجائب وجدانیات، محسوسات، حقائق معرفت توحید، اشارات دقیق و لطیف اور اصطلاحات صوفیہ پر مشتمل ہیں، لیکن ان سے کم حق کہو آگاہی وجدان اور عرفان کی نسبت کے بغیر اور صدق حال کے ذوق تحقیق کے سوا ممکن نہیں۔ یہ تمام امور بہت کچھ وجدان اور صدق حال سے تعلق رکھتے ہیں، سب کے سب مورد بیان اور معرض سخن میں نہیں آ سکتے، اس لیے کہ یہ عطیات ربانی اور انعامات حقانی ہیں جن کو صفائے باطن اور خلوص قلب میں میں نے اتارا ہے، اور ان عطیات ربانی اور انعامات حقانی کے حقائق کو اشاروں سے بیان کرنا میں نے معصیت سمجھا، چنانچہ عبارات میں ان کی تشریح و توضیح کی اور فہم و دانش کی دلالت سے ارواح کا ہدیہ بنایا۔ ان حقائق نے اللہ تعالیٰ کے دریائے الطاف سے سرابی حاصل کی۔ ہمارے عہد میں حالت یہ ہے کہ ان ارباب طریقت کے بہت سے علوم مدرس بوسیدہ ہو گئے ہیں، بالکل اسی طرح جیسے ان کے رسوم کے حقائق مٹ چکے ہیں۔ ارباب طریقت کے رسوم حقیقی نااہل لوگوں کے باعث مٹ چکے ہیں، جیسا کہ حضرت جنید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ہمارے اس علم طریقت کی بساط مدتوں سے لپٹ کر رہ گئی ہے اور ہم تو اب اس کے حواسی کناروں کے بارے میں کلام کرتے رہتے ہیں۔ حضرت جنید رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول اس وقت کے بارے میں ہے جو علماء سلف اور صلحاء تابعین سے بالکل قریب تھا۔ پھر ہمارا کیا حال ہوگا، اس قدر زمانہ گزر گیا، چند صدیاں گزر گئیں اور علماء زہدین اور علوم دینیہ کے حقائق کے عارف اس دور میں بہت کم باقی رہ گئے۔ مجھے اللہ تعالیٰ سے امید قوی ہے کہ میری اس صحیح اور قلیل البزاحتہ کوشش کو حسن قبول سے سرفراز فرمائے گا، اور تمام تر حمد و ثنا اسی پروردگار عالم کے لیے ہے، اور بس۔